بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال جانا گائز؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت ہوں گے. اللہ کی خاص رحمت کرم فضل شکر کے ساتھ آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں. تو لیٹ سٹارٹ نیو برینڈ ویلوگ. یہ ہے جی سٹی ناروال. آج ہم ناروال سے شکر گڑھ کا روڈ ویو کریں گے اور آپ لوگوں کے ساتھ کریں گے جی شیئر اور ناروال کی خوبصورتی اور ناروال سے لے کے جو روڈ بنا ہوا ہے شکر گڑھ تک اس کی خوبصورتی آپ لوگوں کے ساتھ کریں گے شیئر. یہ ہے جی ناروال سٹی. ابھی ناروال سے ہم نکلے ہیں اور جا رہے ہیں شکر گڑھ. یہ ناروال کا چونک ہے. یہاں پہ ایروپلین بھی لگا ہوا ہے پرانے ماڈل میں. ابھی ہم ناروال میں ہیں اور وی آئی پی روڈ بنا ہوا ہے. یہ شروع ہو چکا ہے روڈ. زبردست آپ لوگ روڈ دیکھیں اور انجوائے کریں. صبح کا ٹائم, یہ دیکھیں دھند پڑی ہوئی ہے, بادل بھی چھائے ہوئے ہیں اور روڈ کا ویو چیک کریں تو ایسے لگتا ہے جیسے کسی سوئٹزرلینڈ کا روڈ ہو. اور وی آئی پی روڈ, خوبصورت نظارے آپ لوگ دیکھیں اور انجوائے کریں. سامنے سے گاڑی آتی ہوئی نظر آئے گی آپ کو. لائٹیں آلموسٹ آن ہیں کیونکہ دھند کہہ سکتے ہیں یا بادل کہہ سکتے ہیں, لیکن نظارہ وہی سب چیک کریں. زبردست. ابھی ہم کراس کر رہے ہیں ککے موڑ. بہت مشہور موڑ ہے یہ اور اپنی خوبصورتی میں چار چاند لگاتا ہے, لیکن ڈرائیونگ ذرا احتیاط سے کرنی چاہیے کیونکہ بعض کو آگے سے گاڑی آتی ہوئی نظر نہیں آتی. یہاں سے تھوڑی دور ہی بابا گرو نانک کا جو بنا ہوا ہے مقبرہ وہ ادھر ہے. یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں بورڈ گردوارہ سری دربار صاحب کرتارپور. یہاں سے رائٹ سائڈ پہ ان کا دربار بنا ہوا ہے. اوپر چیک کریں نظارے. دھوپ ہلکی ہلکی اب نکلنا شروع ہو چکی ہے. یہ راستہ جاتا ہے جی دربار کرتارپور کو. وی آئی پی روڈ بنا ہوا ہے. ابھی ہم تھوڑی دور میں دیکھ رہے ہیں, کچھ انٹر ہوں گے. یہ ابھی شاپس نہیں بنی ہیں. یہ نور کوٹ میں ہم انٹر ہو چکے ہیں. نور کوٹ سے نکلتے ہوئے کچھ نظارہ یوں ہے. ابھی جو دھند تھی وہ ختم ہو چکی ہے اور دھوپ نکلنا شروع ہو چکی ہے. یہ ہے پگالا موڑ. پگالا موڑ سے نکلتے ہوئے ابھی یہ ریویو چیک کریں. الحمدللہ ابھی ہم پہنچے ہیں اپنے شکر گڑھ. یہ ہے بابے شکر گڑھ جو کہ بہت ہی خوبصورت لگتا ہے. یہ پہلا چوک ہے. اس کے بعد ہمارا شکر گڑھ سٹی یہاں سے شروع ہو جاتا ہے.
आसमान खूबसूरत, सिटी खूबसूरत, आई लव शकरगढ़। जहाँ मर्जी घूमें फिरें, लेकिन जो अपना शकरगढ़ में मजा आना वो किसी सिटी में नहीं। जो अपना शकरगढ़ प्यारा लगता वो कोई सिटी प्यारा नहीं लगता। ये है अल्लाहू चौक। अभी हम अल्लाहू चौक के पास पहुँचे हैं। ये देखें रोड की खूबसूरती, चेक करें आप लोग। और अभी हम मजाइल चौक पहुँचे हैं। मजाइल चौक से होते हुए हम सीधा मुड़ेंगे अपने घर की तरफ। ये है दरमान रोड। इसी के साथ वीडियो का करते हैं एंड।